گزشتہ روز اسسٹنٹ کمشنر پتوں کے سردار آصف علی ڈوگر کے عوامی پریس کلب کے وفد سے ان کے اپنے ہی دفاتر پتوکی میں خوشگوار موڈ میں ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں تحصیل پتوکی کے تمام مسائل کے حوالے سے بات چیت ہوئی۔ اسسٹنٹ کمشنر آصف علی ڈوگر نے کہا کہ پھول نگر کے تمام تر مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ جلد ہی پھول نگر شہر مثالی شہر نظر آئے گا۔ مزید انہوں نے کہا کہ پھول نگر کا عوامی پریس کلب واحد پریس کلب ہے جو عوامی مسائل ہائی لائٹ کرنے اور مثبت ثابت کرنے میں پیش ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے عوامی پریس کلب کی کاوشوں کو خوب سراہا۔ کیمرہ مین مشتاق نظر کے ساتھ سامر رانا، مشرق ٹی وی، پھول نگر۔